گڈ مارننگ اینڈ گاڈ بلیس یو. خدا آمد رب الف آج کے جلالی بے برکت خوبصورت نام میں آپ سب کو سلام عزیز. آج کی خوبصورت آیت آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں گلتیوں 6:9. ہم نے کام کرنے میں ہمت نہ ہارے کیونکہ اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو اور خداوند ہمیں اپنے جلال کے سائے میں رکھے اور ہمیں اپنے کلام کتاب میں رہ کر زندگی بسر کرنا سکھائے. آمین.